اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ویلکم بیک ٹو مائی یوٹیوب چینل امید کرتا ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے آپ دیکھ رہے ہیں ہاؤ ٹو جابز پی کے ایک دفعہ پھر حاضر خدمت ہوں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ ایک جاب کی لیٹسٹ اور نیو انفارمیشن آج میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گا گورنمنٹ کی ایک نیو اناؤنسمنٹ کی گئی ہے ایک شاندار اور بہترین جاب ہے تمام ڈیٹیل میں آپ کو اسی ویڈیو میں فراہم کروں گا تو ویڈیو کو پورا دیکھنا ویڈیو کو کہیں سے بھی سکپ مت کرنا تاکہ کوئی بھی انفارمیشن آپ مس نہ کر دیں تو ویڈیو اچھی لگے تو ویڈیو کو لائک کرنا اور چینل پر نیو ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر دینا اور بیل آئیکن کو پریس کر دینا تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچ سکے تو ویڈیو کو سٹارٹ کرتے ہیں اور میں تمام ڈیٹیل آپ کو فراہم کرتا ہوں یہ جاب پاکستان وابڈا میں اناؤنس کی گئی ہیں اچھی جاب اناؤنس کی گئی ہیں بہترین جابز اناؤنس کی گئی ہیں ہائی ایجوکیشن بھی ریکوائر نہیں ہے سب سے پہلے نمبر پر جو ہے وہ ہے اسسٹنٹ لائن مین اس کی جاب ہے اس میں جو عمر ہے وہ 18 سے 30 سال ہے اور اس میں جو تعلیم ہے وہ میٹرک ہے اس کے بعد جو ہے وہ اسسٹنٹ اسٹیشن اٹینڈنٹ ہے اس کی عمر بھی 18 سے 30 سال ہے اور تعلیم اس میں میٹرک ہے اور اس کے بعد جو ہے اٹینڈنٹ ہے اس میں عمر جو ہے وہ 25 سے 30 سال ہے تعلیم اس میں میٹرک بما 2 سالہ ڈپلومہ ریکوائرڈ ہے اور اس کے بعد جو لاسٹ ہے ویکنسی وہ جونیئر کلرک کی ہے اس میں جو ایج ہے وہ بھی 18 سے 30 سال ہے تعلیم جو ہے اس میں ریکوائرڈ وہ ایف اے ایف ایس سی یا اس کے مساوی ہونی چاہیے پاکستان وابڈا میں یہ اناؤنسمنٹ کی گئی ہے ڈومیسائل سب کا چل جائے گا آل پاکستان سے لوگ اس پر اپلائی کر سکتے ہیں ڈومیسائل پاکستان کا ہونی چاہیے شاندار اور بہترین جاب 2024 میں اناؤنس کی گئی ہیں وابڈا کی طرف سے اچھا موقع ہے کم تعلیم ہے درخواست دینے کا جو طریقہ کار ہے وہ بذریعہ ڈاک آپ نے تمام اپنے ڈاکومنٹس جو ہے نا وہ سبمٹ کروانے ہیں کوریئر ارسال کرنے ہیں بینک فیس جو ہے وہ 200 روپے ہے درخواست فارم لے کر نیٹ کیفے پر جا کر وہاں سے درخواست فارم نکلوائیں وابڈا کی جو نیو اناؤنسمنٹ کی گئی ہے وہاں سے فارم نکلوائیں اور پھر جا کر بینک فیس ادا کریں اس کے بعد اپنے تمام ڈاکومنٹس بذریعہ ڈاک یا کوریئر وہ ارسال کر دیں اس کی جو لاسٹ ڈیٹ ہے وہ 15 اگست 2024 ہے بہترین اور اچھی اناؤنسمنٹ کی گئی ہے گورنمنٹ کی طرف سے گورنمنٹ پاکستان وابڈا میں یہ اناؤنسمنٹ کی گئی ہے 2024 کی نیو اناؤنسمنٹ ہے تو جلد از جلد آپ اپنے تمام ڈاکومنٹس مکمل کریں اور اپنا فارم نکلوائیں اور بینک چلان فیس ادا کریں اور اپنے تمام ڈاکومنٹس جو ہیں وہ ارسال کریں بذریعہ ڈاک یا بذریعہ کوریئر آپ اپنے تمام ڈاکومنٹس ارسال کریں تو انشاءاللہ ملتے ہیں ایک نیکسٹ اور نئی انفارمیٹیو ویڈیو کے ساتھ جابز کی تمام لیٹسٹ اور نیو اپڈیٹ سے باخبر رہنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو پریس کر دیں تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچ سکے تو ملتے ہیں ایک نیکسٹ ویڈیو میں ایک نئی جاب کی انفارمیٹیو ویڈیو کے ساتھ تب تک کے لیے دعا میں یاد رکھنا اللہ پاک ہم سب کا حامی و ناصر ہو اللہ نگہبان اللہ حافظ